अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेश खिदमत है कहानी अंबर नागमारिया वापसी का सफर किस्त नंबर 119 कबर नुमा इंसान दूसरा हिस्सा। नाग की कश्ती उलट गई। नाग अकाब बनकर हवा में उड़ने लगा। वो अंबर के जजीरे की तरफ उड़ा चला जा रहा था। अगरचे तेज आंधी के थपेड़े उसका रास्ता रोक रहे थे, मगर वो बराबर आगे बढ़ रहा था। उसके नीचे समंदर क़यामत का मंजर पेश कर रहा था। ऐसे धमाके हो रहे थे जैसे समंदर में एटम बम फट रहे हों। मौजें आपस में टकरा टकरा कर ऊपर को उठ रही थी। ऐसा लगता था कि क़यामत आ गई है। नाग और बुलंद होकर उड़ने लगा। उसे लक्षद्वीप का जजीरा अंधेरे में नजर आ गया। जजीरे के दरख्त जड़ों से उखड़ उखड़ कर गिर रहे थे। वहां जबरदस्त भूचाल आया हुआ था। समंदर की बड़ी बड़ी पहाड़ों जैसी मौजें जजीरे के अंदर तक जाकर दरख्तों को तोड़ मरोड़ रही थी। नाग ने जजीरे के ऊपर का चक्कर लगाया। बनमानस महल भूचाल के झटकों से तबाह बर्बाद हो चुका था। बड़े बड़े पत्थर, छतें, सतून और दीवारें जमीन पर गिरी पड़ी हुई थी। बनमानस सब के सब हलाक हो चुके थे। शायद वो यही तूफान था जिसकी खबर जोगी बाबा ने पहले ही कर दी थी और नाग और अंबर से कहा था कि वह इस जजीरे से जितनी जल्दी हो सके निकल जाएं। नाग को भी अंबर की इतनी ज्यादा फिक्र नहीं थी जितनी फिक्र मारिया की थी। उसे मालूम था कि मारिया इस वक्त इसी जजीरे के एक पुरस्रार कब्रिस्तान में एक कब्र के अंदर ताबूत में नीम बेहोश पड़ी हुई है और उसके पांव पत्थर के हो चुके हैं। वो कब्रनुमा इंसान की कैद में थी। शायद इसलिए वो बच भी गई थी, नहीं तो इतना जबरदस्त भूचाल और समुद्री तूफान मारिया को जिंदा न छोड़ता। नाग जजीरे के ऊपर ऊपर उड़ रहा था। नीचे सिवाय तबाही के और कुछ नहीं था। आखिर तबाही थम गई, तूफान रुक गया। दिन की रोशनी बादलों में से निकलकर जजीरे पर फैल गई। जजीरे में कोई दरख्त सही और सालिम नहीं था। ऐसा लगता था कि किसी बहुत बड़े जिन ने दरख्तों को पांव तले रौंद डाला हो। नाग इतना जानता था कि अंबर जिंदा होगा। ये तूफान उसका कुछ नहीं बिगाड़ सका होगा। उसने अंबर की तलाश शुरू कर दी। वो जजीरे पर उतर आया और इंसानी शक्ल में उसे ढूंढने लगा। काफी देर नाग अंबर को तलाश करता रहा। उसने सारा जजीरा छान मारा। अंबर को जोर जोर से आवाजें भी दी, मगर उसका कहीं पता न चल सका। अंबर खुदा जाने कहाँ गुम हो गया था। मारिया की तरह उसे भी जजीरे ने अपने अंदर गुम कर लिया था। नाग ने गहरा सांस लिया और स्याह काब बनकर फजा में बुलंद हो गया। वो ऊपर उठ रहा था कि अचानक उसे जंगल के गिरे पड़े दरख्तों में अंबर दिखाई दिया। नाग गोता लगाकर अंबर के ऊपर आ गया। फिर वो नीचे उतरा और दोबारा इंसानी शक्ल में आ गया। उसने अंबर को आगे बढ़कर गले लगा लिया और कहा, मैं तो मारिया की तरफ तुम्हारी तरफ से भी नाउमीद हो गया था। इस कदर खौफनाक तूफान था कि खुदा याद आ गया। अंबर ने कहा, मैं दरख्तों के नीचे दब गया था, बड़ी मुश्किल से निकल कर आ रहा हूं। ये बनमानस कहां से आ गया? नाग ने बनमानस की तरफ देखकर कहा, शायद ये बनमानस महल की आखिरी निशानी बाकी रह गई है। बनमानस ने जब एक के बजाय दो इंसानों को देखा तो वहीं खड़े खड़े के जबरदस्त चीख मारी। दोनों हाथों से गुस्से में अपना सीना पीटा और अंबर और नाग की तरफ हमला करने के लिए दौड़ा। नाग ने कहा, क्या ख्याल है अंबर, इसके साथ क्या सलूक करें? अंबर ने कहा, वही जो सिकंदर ने पोरस के साथ किया था। नाग हंस पड़ा, नहीं यार, ये दरिंदा अगर जिंदा रहा तो लोगों को नुकसान पहुंचाएगा। ये आदमखोर हो गया है, मेरा ख्याल है इसे खत्म कर देना चाहिए। अंबर ने कहा, तो फिर तुम ही ये काम करो। नाग बोला, जैसे तुम्हारी मर्जी। इस अरसे में बनमानस चीखता चिल्लाता, गुस्से में सीना कूटता उनके सर पर पहुंच गया था। अंबर पीछे हट गया। नाग ने गहरा सांस लिया और इंसान की जगह एक बहुत बड़ा हाथी बन गया। बनमानस चक्कर खा गया कि ये क्या हो रहा है। हाथी ने अपनी सूंड आगे बढ़ाई कि बनमानस को अपनी लपेट में ले, लेकिन बनमानस होशियार था, चौकस था। वो नीचे बैठ गया और वार बचाकर हाथी की पीठ पर सवार होकर उसे पंजे मारने लगा। हाथी ने सूंड ऊपर उठाई, मगर बनमानस उसकी सूंड में ना फंस सका। नाग घबरा गया कि कहीं कमबख्त उसकी पीठ को ज्यादा जख्मी न कर दे। उसने गहरा सांस लिया और एकदम से हाथी गायब हो गया। हाथी के गायब होते ही बनमानस धड़ाम से नीचे गिर पड़ा और एक बार फिर चक्कर खा गया कि उसके साथ क्या जादूगरी का तमाशा हो रहा है और वो जिसके साथ मुकाबला कर रहा है, आया वो हाथी है, इंसान है या काला अकाब है। अमर कुछ दूर खड़ा यह सारा खूनी दंगल देख रहा था। नाग सांप नहीं बनना चाहता था। खतरा था कि अगर वो सांप बना तो बनमानस उसे हाथों या पांव में कुचल देगा। नाग अब फिर स्याह अकाब बनकर फजा में बुलंद हो गया। उसने एक गौता लगाया और बनमानस की एक आंख नोच कर ले गया। बनमानस तकलीफ से चीखा और उछलने कूदने लगा। वो अंबर की तरफ दौड़ा क्योंकि अब उसे वहां एक इंसान दिखाई दे रहा था। अंबर ने भी नाग की मजबूरी को महसूस कर लिया था। वो भी बनमानस की तरफ बढ़ा। बनमानस ने उसे गर्दन से दबोचना चाहा। अंबर के अंदर उसकी सारी ताकत जमा हो चुकी थी। उसने बनमानस को टांग से पकड़कर ऊपर उठाया और इतनी जोर से घुमाकर छोड़ा कि वह आसमान की तरफ बुलंद होकर बड़ी जोर से जमीन पर जा गिरा। बनमानस की रीढ़ की हड्डी टूट चुकी थी। अब वो जमीन से नहीं उठ सकता था। नाग जमीन पर उतर आया। वो फिर से इंसान बन गया। दोनों बनमानस की तरफ बढ़े।
وہ شدید زخمی حالت میں زمین پر پڑے پڑے کرا رہا تھا، غرا رہا تھا، غصے سے گرج رہا تھا، لیکن اٹھ نہیں سکتا تھا۔ امبر نے کہا اب یہ اس جگہ اپنے آپ مر جائے گا، چلو اب اس جزیرے سے نکل چلتے ہیں۔ ناگ نے کہا ماریا کو ایک بار پھر تلاش نہ کر لیں۔ امبر بولا میرا خیال ہے اسے تلاش کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ جوگی بابا نے کہا تھا کہ وہ ہمیں اب دریائے کاویری کی وادی میں ملے گی۔ جوگی بابا کی خوفناک طوفان کی پیشگوئی درست نکلی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس کی ماریا والی پیشگوئی بھی سچ ثابت ہوگی، اس لیے ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے کیونکہ جزیرہ ڈوب رہا ہے۔ اس کے اندر ابھی تک آتش فشاں کے جھٹکے ہو رہے ہیں۔ ناگ اور امبر سمندر کے کنارے ایک جگہ پہنچ کر رک گئے۔ انہیں کسی کشتی کی تلاش تھی جس پر سوار ہو کر وہ سمندر میں سفر کر کے ہندوستان کے ساحل تک پہنچ سکیں، لیکن کشتی کا وہاں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ناگ نے کہا میرا خیال ہے کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ میں سانپ کا مہرہ منہ میں رکھ کر غائب ہو جاتا ہوں، تم میرے کندھے پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہیں لے کر اڑنے کی کوشش کروں گا۔ امبر نے کہا کیوں نہ میں سانپ کا مہرہ اپنے منہ میں رکھ کر اڑوں اور تم پرندہ بن کر میرے ساتھ اڑو۔ ناگ بولا کاش ایسا ہو سکتا، یہ سانپ کا مہرہ صرف اسی کو غائب کر کے اڑا سکتا ہے جو خود سانپ سے انسان کی شکل میں آیا ہوا ہو، اس لیے بہتر یہ ہے کہ تم میرے کندھے پر بیٹھ جاؤ، میں اڑنے کی کوشش کروں گا۔ امبر ناگ کے کندھے پر چڑھ کر بیٹھ گیا۔ ناگ نے خدا کا نام لے کر سانپ کا مہرہ منہ میں رکھا تو وہ غائب ہو گیا۔ غائب ہونے کے ساتھ ہی وہ زمین سے بلند ہونے لگا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ امبر کے بوجھ کی وجہ سے وہ زیادہ اونچا نہیں ہو سکتا، وہ زمین سے 10 فٹ اونچا ہی ہو سکا۔ اس نے دونوں ہاتھ فضا میں بلند کیے اور اڑنا شروع کر دیا۔ سب سے دلچسپ بات یہ تھی کہ امبر غائب نہیں تھا، وہ نظر آ رہا تھا۔ کوئی اسے اگر دیکھتا تو بالکل ایسا لگتا کہ ایک آدمی زمین سے 10 فٹ اونچا کسی شے پر بیٹھا ہے اور اڑ رہا ہے۔ ناگ نے کہا امبر میں اس سے زیادہ اونچا نہیں ہو سکتا، تم جم کر بیٹھے رہنا اور ہرگز نہیں گھبرانا، فکر نہ کرو تم گرو گے نہیں۔ امبر نے ہنس کر کہا پیارے دوست میں گھبرانے والے دن پیدا ہی نہیں ہوا تھا، تم بے فکر ہو کر اڑتے جاؤ، میں اگر سمندر میں گر بھی پڑا تو کیا فرق پڑے گا، تم مجھے پھر پکڑ کر اٹھا لینا۔ ناگ نے سمندر کے اوپر اڑنا شروع کر دیا۔ اگرچہ طوفان تھم چکا تھا مگر سمندر کی لہریں اب بھی اٹھ اٹھ کر ساحل کی طرف جا رہی تھیں۔ یہ موجیں کبھی کبھی ناگ کے پاؤں سے بھی ٹکرا جاتی تھی۔ وہ اونچا ہو کر اڑنے کی بڑی کوشش کرتا مگر امبر کے بوجھ کی وجہ سے وہ اس سے زیادہ بلند نہیں ہو سکتا تھا۔ ناگ نے مسکرا کر کہا اگر کوئی تمہیں اس طرح اڑتا ہوا دیکھ لے تو غش کھا جائے کہ یہ کون بھوت آدمی ہے کہ ہوا میں بیٹھا ہے اور اڑا جا رہا ہے۔ پھر اس نے امبر سے کہا کہ میرے پاؤں سمندر کی لہروں سے ٹکرا رہے ہیں۔ امبر نے کہا دوست تم اپنا خیال کرنا، اگر تم سمندر میں گر گئے تو مشکل پڑ جائے گی۔ ناگ بولا پھر کیا ہوگا، یہی نہ کہ میں پرندہ بن کر اڑنے لگوں گا اور تم سمندر میں تیرنا شروع کر دینا، نہ تم تھک سکتے ہو اور نہ سمندر تمہیں ڈبو سکتا ہے۔ اسی طرح آپس میں باتیں کرتے دونوں سمندر کی سطح سے 10 فٹ کی بلندی پر ہندوستان کے ساحل کی طرف اڑے چلے جا رہے تھے۔ آسمان پر بادل اسی طرح چھائے ہوئے تھے مگر دن کی روشنی بھی چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی، بارش بالکل نہیں ہو رہی تھی۔ امبر نے نیچے دیکھا سمندر کی نیلی موجیں اوپر اٹھ اٹھ کر اسے پکڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے ایک بہت بڑی خونخوار شارک مچھلی کو دیکھا جو امبر کے خون کی بو پا کر اس کے پیچھے پیچھے سمندر میں چلی آ رہی تھی، اور جہاں امبر ہوا میں ناگ کے کندھے پر بیٹھا اڑا جا رہا تھا وہاں نیچے آ کر وہ اچھل کر امبر کو دبوچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ناگ نے کہا کہیں یہ کمبخت شارک تمہارا پاؤں نہ پکڑ لے۔ امبر بولا پھر کیا ہوگا، مجھے تو تمہاری فکر ہے، تمہیں تو یہ ایک ہی بار میں ہڑپ کر جائے گی۔ ناگ نے ہنس کر کہا میں ایک پل میں اس سے بھی بڑی ویل مچھلی بن کر اسے پہلے ہی ہڑپ کر جاؤں گا۔ شارک مچھلی نے کچھ دور تک امبر کا تعقب کیا پھر واپس چلی گئی۔ ہندوستان کا ساحل دکھائی دینے لگا تھا۔ ناگ نے امبر کو بوڑھے ماہی گیر کی بیٹی کو غنڈوں سے بچانے کا واقعہ بھی راستے میں ہی سنایا۔ امبر نے پوچھا اگر وہ ماہی گیر مل جائے تو اس سے ہم دریائے کاویری کو جانے والے راستے کا پتہ پوچھ سکتے ہیں۔ ناگ نے کہا اتنے خوفناک طوفان میں خدا جانے جنگل میں کہاں سے کہاں نکل گیا ہوگا، بہرحال کنارے پر پہنچ کر اسے تلاش کرنے کی کوشش کریں گے۔ دونوں دوست ہندوستان کے ساحل پر پہنچ کر زمین پر اتر گئے۔ طوفان نے یہاں بھی ہر طرف تباہی پھیلا رکھی تھی، ماہی گیر کی جھونپڑی کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ ساحل پر جتنے ناریل کے درخت تھے سب جڑوں سے اکھڑ گئے تھے۔ سمندر کی بکھری ہوئی موجوں نے دور جنگل تک تباہی پھیلائی ہوئی تھی۔ امبر نے کہا میرا خیال ہے اس جنگل میں ماہی گیر کو تلاش کرنا بیکار ہوگا، وہ اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر شہر کی طرف چلا گیا ہوگا۔ ناگ نے منہ سے سانپ کا مہرہ نکال لیا اور اب وہ امبر کے ساتھ ساحل پر گیلی ریت اور گری پری جھاڑیوں میں چل رہا تھا۔ ایک راستہ ادھر ادھر سے ہو کر جنگل کے ساتھ ساتھ آگے جا رہا تھا۔ دونوں دوست اس راستے پر روانہ ہو گئے۔ کافی دور چلنے کے بعد انہوں نے ایک کالے رنگ کے دبلے پتلے ماہی گیر کو دیکھا جو ایک جگہ کیچڑ میں پھنسی ہوئی اپنی چھوٹی کشتی کو باہر نکال رہا تھا۔ امبر اور ناگ کو آتے دیکھ کر وہ کام چھوڑ کر انہیں تکنے لگا۔ یہ جنوبی ہند کا علاقہ تھا اور آج سے 200 برس پہلے کا زمانہ تھا، جبکہ انگریز شمالی ہند پر قبضہ کرنے کے بعد جنوب کی طرف میسور کے علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے شیر میسور سلطان ٹیپو کے خلاف آخری جنگ کی تیاریاں کر رہے تھے۔ اس علاقے میں ہندو بھی رہتے تھے، ویسے ہندوؤں کی تعداد زیادہ تھی
یہ وہ علاقہ تھا جہاں اسلام کا نور پھیلانے کے لیے کئی مسلمان بزرگ تشریف لائے تھے اور انہوں نے یہاں اسلام کی شمع روشن کی۔ امبر اور ناگ اگرچہ مصر کے رہنے والے تھے اور ملکہ کلیوپاترا کے زمانے سے سفر کرتے کرتے اب 5000 سال کی تاریخ پر سے گزر کر واپس کلیوپاترا کے زمانے کی طرف جا رہے تھے، لیکن ان کے رنگ سانولے تھے اور اتنے کالے نہیں تھے جتنا کالا رنگ جنوبی ہند کے اس علاقے کے لوگوں کا تھا۔ ماہی گیر قریب پہنچ کر امبر نے اس سے پوچھا، بھائی یہاں سے شہر کی طرف کون سا راستہ جاتا ہے؟ یہ سوال امبر نے تامل زبان میں کیا تھا جو جنوبی ہند کی بولی تھی۔ ماہی گیر نے کہا، تم کہاں سے آ رہے ہو؟ ناگ نے کہا، بھائی یہ مت پوچھو، طوفان کے مارے ہوئے ہیں، ہماری کشتی ڈوب گئی تھی، بڑی مشکل سے جان بچا کر یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ماہی گیر نے کہا، شہر بہت دور ہے، اس راستے پر چلتے جاؤ، آگے ایک چھوٹا دریا آئے گا، اس کے پار قصبہ منڈام ہے، وہاں سے تمہیں بیل گاڑی مل جائے گی، تم اس پر سفر کرتے ہوئے 2 روز میں شہر پہنچ جاؤ گے۔ امبر اور ناگ کا شہر پہنچنا بہت ضروری تھا، کیونکہ شہر پہنچ کر ہی وہ میسور کے شہر سرنگا پٹم کے ساتھ بہتے دریائے کاویری تک پہنچ سکتے تھے۔ یہی وہ مقام تھا جہاں ماریا کے دوبارہ ملنے کی امید تھی۔ امبر اور ناگ نے ان کا شکریہ ادا کیا اور آگے روانہ ہو گئے۔ دریا کا پل آ گیا۔ یہ ایک چھوٹا دریا تھا اور اس پر رسوں کی مدد سے پل بنایا گیا تھا۔ دریا کے دوسری جانب دور ناریل اور سپاری کے درختوں میں ایک گاؤں دکھائی دیا۔ اس گاؤں میں کسان رہتے تھے۔ تیز آندھی اور دریا کے سیلاب کی وجہ سے اس گاؤں میں بھی تباہی پھیلی ہوئی تھی۔ امبر اور ناگ کسی نہ کسی طرح ایک بیل گاڑی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ گاڑی بان ایک تامل کسان تھا، وہ انہیں گاڑی میں بٹھا کر منڈام شہر کی طرف روانہ ہوا۔ امبر کے پاس چاندی کے چند ایک سکے تھے، آدھے سکے اس نے گاڑی بان کو دے دیے، باقی 4 سکے بچے تھے جو اس نے شہر پہنچ کر فوراً خرچ کے لیے سنبھال لیے تھے۔ بیل گاڑی سارا دن سفر کرتی رہی۔ رات کو انہوں نے ایک جگہ جنگل کے کنارے آرام کیا۔ دوسرے دن پھر سفر شروع ہو گیا۔ 2 دن کے سفر کے بعد تیسرے دن صبح کو وہ منڈام شہر پہنچ گئے۔ آج سے 200 برس پہلے کا یہ شہر بڑا پرسکون تھا۔ نہ موٹر، نہ رکشا، نہ بس، نہ اسکوٹر اور نہ ریلوے انجنوں کی چھک چھک اور نہ ٹرکوں کا شور۔ سکون کے ساتھ یہ کچے کوٹھوں اور ڈھلانی چھتوں والا شہر آباد تھا۔ آبادی زیادہ نہیں تھی، سڑکیں کچی تھی جن پر بیل گاڑی ہی ایک سواری تھی جو کہیں کہیں دکھائی دے جاتی تھی۔ گھوڑوں پر سوار لوگ کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ امبر اور ناگ ایک سرائے میں جا کر اتر گئے۔ یہاں لوگ چاول کے ساتھ سبزی اور سرخ مرچیں پیس کر کھاتے تھے۔ اتنی تیز مرچ امبر اور ناگ نے پہلے کبھی نہیں کھائی تھی۔ یہاں سے ایک بیل گاڑیوں کا قافلہ شہر وزیگا پٹم کی طرف روانہ ہو رہا تھا جو میسور کے صوبے میں تھا۔ امبر اور ناگ نے سارے چاندی کے باقی سکے قافلے والے کو دے دیے اور قافلے کے ساتھ شامل ہو کر شہر وزیگا پٹم کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ شہر سرنگا پٹم اور دریائے کاویری کی وادی سے چند میل کے فاصلے پر واقع تھا جو کہ امبر اور ناگ کی منزل تھی۔ اس زمانے میں آج کل کی طرح ریل گاڑی تو نہیں تھی کہ دنوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہو جاتا، بس بیل گاڑیاں ہی تھیں جو کچے راستے پر ہولے ہولے دن بھر چلتی رہتی تھیں۔ راستے میں ہاتھی آ جاتے تو قافلہ رک جاتا، رات کو پڑاؤ ڈالا جاتا اور مسافر آرام کرتے۔ دوسرے دن صبح صبح قافلے کا سفر دوبارہ شروع ہو جاتا۔ اسی طرح 6 روز سفر کرنے کے بعد 7ویں روز امبر اور ناگ وزیگا پٹم پہنچ گئے۔ یہ شہر اس زمانے کا ایک بڑا شہر تھا جہاں امیر لوگوں کے اونچے محل، حویلیاں اور پرانے باغ تھے۔ امبر اور ناگ ایک سرائے میں اتر گئے۔ ادھر ماریا قبر کے اندر پڑی تھی۔ قبر کے اندر تابوت کے اندھیرے میں پڑے پڑے اسے 6 روز گزر گئے تھے۔ اس کی آنکھیں تھوڑی تھوڑی کھلی تھی۔ اسے وقت کا کوئی احساس نہیں تھا کہ کتنے دن گزر گئے ہیں۔ تابوت میں سیدھے لیٹے لیٹے وہ جیسے خواب کی دنیا میں گم تھی۔ اس عرصے میں کسی نے اس کے تابوت کو نہیں کھولا تھا۔ وہ قبر نما انسان جس کی گردن پر انسانی سر کی جگہ قبر کا پتھر لگا تھا، اس عرصے میں اس کے پاس نہیں آیا تھا۔ ماریا کا ذہن اب بھی امبر اور ناگ کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ وہ ندی کنارے اس کا انتظار کر کے ہندوستان کی طرف چلے گئے ہوں گے۔ انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ماریا قبر کے اندر زندہ دفن ہے۔ قبر کے تابوت کے اندر پڑے ہوئے ماریا کو جب 7 دن ہو گئے تو اس نے قبر کے چبوترے کے اوپر قدموں کی چاپ سنی۔ کوئی آہستہ آہستہ چبوترے پر چل رہا تھا۔ پھر تابوت کا ڈھکنا کھسکنے لگا، ڈھکنا ہٹ گیا اور ماریا نے موم بتی کی روشنی دیکھی۔ تابوت کے اوپر قبر نما انسان موم بتی ہاتھ میں لیے کھڑا تھا۔ ماریا کا حلق خشک ہو رہا تھا۔ اگرچہ وہ کھائے پیے بغیر کئی روز تک زندہ رہ سکتی تھی، لیکن اس تابوت میں بند ہو کر پڑے رہنے سے اس کی جسمانی طاقت کمزور ہو گئی تھی اور اسے بہت پیاس لگ رہی تھی۔ اس نے لیٹے لیٹے اپنے پاؤں ہلانے کی کوشش کی۔ اس کے پاؤں میں ہلکی ہلکی جان آ گئی تھی، مگر اب اس کے ہاتھوں میں جان نہیں تھی اور وہ زور لگا کر یا مکہ مار کر کسی شے کو توڑ نہیں سکتی تھی۔ ماریا میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ اگر ایک مکہ مارے تو قبر کے چبوترے کو توڑ کر 2 ٹکڑے کر دے، مگر اس کے ہاتھوں میں اتنی جان نہیں رہی تھی۔ موم بتی کی روشنی سے ماریا کو معلوم ہوا کہ باہر رات کا اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ قبر نما انسان اس پر جھکا ہوا تھا۔ اس کی گردن پر لگا ہوا قبر کا پتھر بجھا ہوا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ کوئی بات نہیں کر رہا اور خاموش ہے۔ اس نے جھک کر ماریا کو اپنے لمبے اور مضبوط باتوں میں اٹھا کر تابوت سے باہر نکالا اور قبر سے نکل کر چبوترے پر آ گیا۔ موم بتی اس نے قبر کے اندر ہی رہنے دی۔
وہ رات کے اندھیرے اور سناٹے میں قبرستان میں سے گزرنے لگا۔ اندھیرے میں آنکھیں کھول کر ماریا نے دیکھا کہ وہاں تباہی پھیلی ہوئی تھی۔ ہفتہ ہوا ایک رات اس نے قبر میں لیٹے لیٹے زلزلوں کے جھٹکے محسوس کیے تھے اور باہر درختوں کے گرنے اور موجوں کا شور اور آندھی کی چیخیں سنائی دی تھی۔ قبرستان میں جگہ جگہ درخت ایک دوسرے کے اوپر گرے ہوئے تھے۔ ماریا اس وقت ناگ اور امبر کے بارے میں سوچنے لگی، خدا کرے کہ وہ جزیرے سے نکل گئے ہوں۔ قبر نما انسان ماریا کو بازوؤں پر اٹھائے ایک زمین کے اندر جانے والی سرنگ میں داخل ہو گیا۔ سرنگ میں بارش کا پانی جمع ہو گیا تھا اور قبر نما انسان پانی میں شڑاب شڑاب کرتا چل رہا تھا۔ سرنگ کے اندر ایک تنگ سی کوٹلی آ گئی جو ایک پراسرار اور چاروں طرف سے بند تہ خانہ تھا۔ صرف وہی ایک سوراخ تھا جس میں سے قبر نما انسان ماریا کو لے کر داخل ہوا تھا۔ یہاں بڑی تیز مشک کافور کی ٹھنڈی بو رچی ہوئی تھی۔ قبر نما انسان نے ماریا کو دیوار کے ساتھ بٹھا دیا۔ ماریا کو یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے اسے کوئی دوائی پلا کر اس کے جسم کی آدھی طاقت نکال لی ہے۔ وہ سر دیوار کے ساتھ لگائے قبر نما انسان کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی گردن پر سر کی جگہ قبر کا پتھر دائیں بائیں گھوم رہا تھا جیسے وہ کچھ دیکھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر اس نے کونے سے مٹی کھرچی۔ تھوڑی دیر بعد دیوار میں قبر کا پتھر دکھائی دیا۔ یہ ایک ایسا پتھر تھا جیسا کہ قبر پر لگا ہوا ہوتا ہے۔ قبر نما انسان نے ماریا کی طرف گھوم کر دیکھا۔ اس کی گردن کا کتبہ جل کر بجھ گیا۔ پھر ماریا کے کانوں میں آواز آئی، اس قبر کے کتبے کو دیکھو۔ ماریا نے اپنی آنکھیں قبر کے پتھر پر لگا دیں۔ وہاں اندھیرے میں ہلکی ہلکی روشنی ابھرنے لگی۔ پھر ایک جنگل دکھائی دینے لگا۔ اچانک اس نے دیکھا کہ امبر اور ناگ جنگل میں چلے جا رہے ہیں۔ ماریا نے انہیں بے اختیار ہو کر زور سے آواز دی۔ قبر نما انسان نے کہا، وہ تمہاری آواز نہیں سن سکتے، مجھے ان میں سے ناگ کی ضرورت ہے۔ ناگ سانپ ہے اور انسان کی شکل میں زندہ ہے۔ میں اس کی گردن کاٹ کر اس کا سر یمرود دیوتا کے مندر میں پیش کروں تو مجھے میرا سر واپس مل جائے گا۔ میں اس دنیا کا سب سے بڑا جادوگر تھا، مجھ سے ایک غلطی ہو گئی اور یمرود دیوتا نے میرا سر غائب کر کے اس کی جگہ قبر کا کتبہ لگا دیا اور کہا کہ جاؤ، اب تم اس وقت تک اسی حالت میں قبرستان میں بھٹکتے پھرو گے جب تک کہ کسی ایسے انسان کا سر کاٹ کر نہ لاؤ جو اصل میں ایک سانپ ہو۔ لیکن میں یہ کام اس وقت تک نہیں کر سکتا تھا جب تک کہ ایک ایسی عورت کو اپنے قبضے میں نہ کر لوں جو کہ غیبی عورت ہو۔ میں نے پہلا کام کر لیا ہے اور تمہیں اپنے قبضے میں کر لیا ہے، اب ناگ کا سر کاٹنا باقی ہے۔ تمہاری وجہ سے قبر کے اس پتھر نے مجھے یہ دکھا دیا ہے کہ ناگ اپنے دوست امبر کے ساتھ اس وقت وزیگا پٹم کے جنگل میں دریائے کاویری کی طرف جا رہا ہے۔ بس اب میں اس کا سر کاٹنے جا رہا ہوں۔ تم اس وقت تک اسی تہخانے میں بند رہو گی جب تک کہ میں ناگ کا سر نہیں کاٹ لاتا۔ میرے جانے کے بعد پتھر کی یہ تصویر غائب ہو جائے گی اور تہخانے کا راستہ اپنے آپ بند ہو جائے گا۔ ماریا پھٹی پھٹی آنکھوں سے قبر نما انسان کی گردن پر لگے قبر کے پتھر کو جلتے بجھتے دیکھ رہی تھی اور اس کی بھاری خرخر کرتی آواز سن رہی تھی۔ قبر نما انسان اپنی بات ختم کر کے تہخانے کے سوراخ میں سے باہر نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی سوراخ بند ہو گیا اور دیوار میں قبر کے پتھر پر ناگ اور امبر کی تصویر آئی تھی وہ بھی غائب ہو گئی۔ ماریا کو پہلے اپنی جان کی فکر تھی، اب اسے ناگ کی بھی فکر پڑ گئی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ کسی طریقے سے ناگ کو خبردار کر دے کہ ایک شیطان اس کا سر کاٹنے آ رہا ہے، مگر وہ ناگ کو خبر نہیں کر سکتی تھی۔ وہ ایک چھوٹی قبر سے نکل کر تہخانے کی بڑی قبر میں بند ہو گئی تھی۔ اس میں اتنی طاقت بھی نہیں تھی کہ اٹھ کر دیوار کو کھرچ سکتی اور باہر نکلنے کی کوشش کرتی۔ تہخانے میں اندھیرا تھا اور اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ماریا نے آنکھیں بند کر لیں اور دل ہی دل میں ناگ کی زندگی کی دعائیں مانگنے لگی۔ ادھر ناگ اور امبر وزیگا پٹم کے ایک جنگل میں سے گزر رہے تھے۔ دن کا وقت تھا، ہوا بند تھی، موسم گرم تھا، جنگل میں حبس ہو رہا تھا۔ دونوں کی منزل سرنگا پٹم شہر سے دور بہنے والا دریا کاویری تھا جس کے پاس انہیں ماریا سے ملنے کی پوری امید تھی۔ جنگل سے نکلے تو پہاڑی ٹیلوں کا علاقہ شروع ہو گیا۔ یہ ٹیلے سلیٹی رنگ کی چٹانوں کی طرح تھے، ان پر کہیں کہیں خشک جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ ناگ اور امبر باتیں کرتے چلے جا رہے تھے کہ انہیں ایک چھوٹی سی ندی کے کنارے بہت بڑے درخت کے نیچے ایک جھونپڑی دکھائی دی۔ ناگ نے کہا، امبر کیوں نہ اس جھونپڑی کے پاس بیٹھ کر کچھ دیر آرام کر لیں؟ اگر ہمیں نہ بھوک تنگ کرتی ہے نہ پیاس اور نہ گرمی سردی محسوس ہوتی ہے، پھر بھی کچھ دیر بیٹھ کر غور کر لیتے ہیں کہ ہم ٹھیک راستے پر جا رہے ہیں کہ نہیں۔ ہو سکتا ہے اس جھونپڑی میں کوئی فقیر رہتا ہو اور وہ ہماری رہنمائی کر سکے۔ امبر نے کہا، اچھا خیال ہے، آؤ چل کر دیکھتے ہیں۔ دونوں دوست اور بھائی ہاتھ میں ہاتھ ڈالے جھونپڑی کے پاس آئے۔ جھونپڑی کا آکاس پو سے بنا ہوا دروازہ بند تھا۔ ناگ نے باہر سے آواز دی، کوئی اندر ہے تو مہربانی کر کے باہر آئے، ہم مسافر ہیں اور راستہ بھول گئے ہیں۔ جھونپڑی کا دروازہ ذرا سا کھلا اور ایک بوڑھے جنگلی آدمی نے باہر منہ نکال کر پوچھا، کون ہو بابا؟ مجھ فقیر کو کیوں تنگ کرتے ہو؟ یہاں کوئی نہیں ہے۔ بوڑھے کی آواز ڈری ہوئی تھی، صاف معلوم ہو رہا تھا کہ اس نے جھونپڑی میں کوئی شے چھپا رکھی ہے۔ ناگ نے آگے بڑھ کر کہا، بابا ہم مسافر ہیں، جنگل میں راستہ بھول گئے ہیں، کیا تم بتا سکتے ہو کہ سرنگا پٹم کو کون سا راستہ جاتا ہے؟ بوڑھے نے جلدی جلدی کہا، سیدھے چلے جاؤ سیدھے، اور اس کے ساتھ ہی اس نے دروازہ بند کر دیا۔ امبر نے ناگ سے کہا، مجھے جھونپڑی میں کسی انسان کے کرہنے کی آواز آئی تھی، اندر کوئی زخمی آدمی ہے۔ ناگ بولا،
हल्की सी आवाज मैंने भी सुनी थी। मालूम करना चाहिए कि अंदर कौन है, शायद उसे हमारी मदद की जरूरत हो। ये कहकर नाग ने धक्का देकर दरवाजा खोल दिया। रोशनी अंदर गई तो उसने एक अंग्रेज बूढ़े को देखा जो फर्श पर शदीद जख्मी हालत में पड़ा था। उसके सारे बदन पर खून जमा हुआ था और उसकी नीली फौजी वर्दी थी। उसने उस कमजोरी में भी पुरानी तर्ज का पिस्तौल हाथ में ले रखा था और नाग की तरफ उसका रुख करके बोला, हैंड्स अप, अगर आगे बढ़े तो गोली मार दूंगा। अंबर ने नाग को पीछे कर दिया और खुद आगे हो गया। फिर वो बड़ी हमदर्दी से बोला, आप जख्मी हैं, हम आपके दुश्मन नहीं, मैं आपके जख्म अच्छे कर सकता हूँ, मैं जड़ी बूटियों से इलाज कर लेता हूँ। बूढ़े अंग्रेज ने पिस्तौल नीचे कर लिया और कराहते हुए बोला, तुम कौन हो? अंबर ने कहा, हम मुल्क मिस्र के रहने वाले हैं और जड़ी बूटियों की तलाश में यहाँ घूम फिर रहे थे कि रास्ता भूल गए। आपको किसने जख्मी किया है? बूढ़े अंग्रेज ने कहा, सरंगापट्टम में सुल्तान टीपू के खिलाफ हम जंग कर रहे हैं। मैंने एक फौजी दस्ते को लेकर किले पर हमला किया। जबरदस्त जंग के बाद सुल्तान टीपू की फौज ने हमें शिकस्त दे दी। मैं सख्त जख्मी होकर फरार हो गया और इस जंगल में आ गया। इस नेकदिल बूढ़े किसान ने मुझे झोंपड़ी में पनाह दी। फिर उस बूढ़े अंग्रेज ने बताया, मैं मर रहा हूं, तुम मेरा इलाज नहीं कर सकते, तुम हिंदुस्तानी नहीं हो, इसलिए मैं तुम पर एतबार करता हूं। सुनो, मेरे पास एक खास कागजात हैं। अगर तुम सरंगापट्टम अंग्रेजी फौज के कैंप में जाकर जनरल निकलसन को ये कागजात पहुंचा दो तो मैं आराम से जान दे सकूंगा। ये बड़े जरूरी कागजात हैं। क्या तुम वादा करते हो कि मेरी अमानत जनरल तक पहुंचा दोगे? बूढ़ा अंग्रेज मर रहा था। अंबर ने कहा, मैं वादा करता हूं, लेकिन एक शर्त पर, और वो ये है कि इन कागजात से सुल्तान टीपू की जिंदगी को कोई नुकसान तो नहीं पहुंच सकता। अंग्रेज ने कहा, नहीं, इन कागजात का सुल्तान टीपू से कोई ताल्लुक नहीं, ये हमारी फौज के बारे में है, ये मेरी आखिरी ख्वाहिश है। क्या तुम एक मरते हुए इंसान की आखिरी ख्वाहिश पूरी नहीं करोगे बेटे? अंबर ने नाग की तरफ देखा। नाग ने कहा, ठीक है, हम कागजात पहुंचाने की कोशिश करेंगे। बूढ़े अंग्रेज ने बूढ़े किसान की तरफ देखा। बूढ़े किसान ने झोंपड़ी के कोने से जमीन खोदकर चमड़े का एक छोटा सा बटुआ दिया। ये इस बटुए में वो जरूरी कागजात हैं जो तुम्हें जनरल निकलसन को देने हैं। मैं मरने के बाद तुम्हारे लिए जन्नत की दुआ करूंगा। खुदा तुम दोनों को खुश रखे। इतना कहकर बूढ़े अंग्रेज ने आखिरी हिचकी ली और मर गया। अंबर ने बटुआ जेब में रख लिया। फिर उन्होंने मिलकर झोंपड़ी के सामने कब्र खोदी और अंग्रेज की लाश को दफन कर दिया। कुछ देर वहां बैठकर अंबर और नाग बूढ़े किसान से बातें करते रहे और सरंगापट्टम को जाने वाले रास्ते के बारे में मालूमात हासिल करते रहे। दोपहर के बाद उन्होंने बूढ़े से इजाजत ली और अपने सफर पर रवाना हो गए। बैलगाड़ियों के काफिले से वो वजीगापट्टम के 100 मील आगे जाकर जुदा हो गए थे, क्योंकि काफिला वहां से वापस चला जाता था। शाम तक दोनों दोस्त पहाड़ी टीलों में सफर करते रहे। जब रात का अंधेरा फैलने लगा तो वो एक खाई में से गुजर रहे थे। अंबर ने एक तरफ गार के छोटे से खो को देखकर कहा, यार मेरा ख्याल है इस जगह रात बसर करते हैं, यहाँ घाटी खत्म होती थी। नाग बोला, ये जगह तंग सी है, क्यों ना आगे चलकर कोई खुली जगह देखें। वो घाटी से बाहर निकल आए। क्या देखते हैं कि सामने एक टीले पर किसी पुराने किले का खंडर है जिसकी बुर्जियां टूट फूट चुकी हैं। बाहर एक चबूतरे पर बैल का काला बुत बना हुआ है जिसका एक सिंग टूटा हुआ है। नाग बोला, ये जगह ठीक रहेगी, हम इस चबूतरे पर रात बसर करेंगे। टीले पर चढ़कर वो चबूतरे पर आकर बैठ गए। ये चबूतरा पुराने जमाने का था। उसका फर्श पत्थर का था और जगह जगह से टूट फूट चुका था। उसकी एक रोनस भी थी। नाग रोनस पे बड़े आराम से टेक लगाकर लेट गया। ये बड़ी अच्छी जगह है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, मैं तो इसी जगह सो रहूंगा। अंबर भी सामने वाली रोनस में जाकर लेट गया और मैं इस जगह रात बसर कर लूंगा। अगरचे हमें नींद की कभी जरूरत महसूस नहीं हुई, लेकिन मेरा ख्याल है कि जब इतनी खुशगवार ठंडी ठंडी हवा चल रही हो तो कुछ देर सोकर आराम कर लेना चाहिए। अंबर ने अंग्रेज का बटुआ जेब में अंदर करके रख लिया और बोला, खुदा जाने इस बटुए में क्या है। नाग बोला, मेरा तो ख्याल है कि हम इस बटुए को सुल्तान टीपू को जाकर दे देते हैं। अंबर ने कहा, यह अमानत में खयानत हो गई, हमने मरते हुए इंसान से जो वादा किया उसे पूरा करना होगा। नाग खामोश रहा, फिर बोला, कम से कम बटुए को खोल कर तो देखें कि कागज में क्या लिखा है। अगर इसमें सुल्तान टीपू के खिलाफ किसी साजिश का जिक्र है तो कम से कम मैं तुम्हें यही मशवरा दूंगा कि इसे जाया कर दो। अंबर ने जेब से बटुआ निकालकर खोला। उसके अंदर एक मोमी कागज तय करके रखा हुआ था। नाग ने पत्थरों को रगड़कर आग जलाई। आग की रोशनी में उन्होंने देखा कि मोमी कागज पर एक नक्शा बना हुआ था और अंग्रेजी में उन फौजों की तादाद और गोला बारूद का जिक्र था जो पंजाब के सिख हुक्मरान अंग्रेजों को रवाना कर चुके हैं। अंबर ने कहा, यह कोई ऐसी बात नहीं है, मैदान जंग में ऐसा होता है। ये कागज हम जिसकी अमानत है उसे पहुंचा देंगे। नाग बोला, लेकिन मैं सुल्तान टीपू की फौज के जर्नैल को भी ये बता दूंगा कि पंजाब के सिखों की तरफ से अंग्रेजों को भारी फौजी इमदाद और गोला बारूद मिलने वाला है। हाँ, तुम ऐसा कर सकते हो, बल्कि मैं खुद ये बात बयान कर दूंगा। आग बुझने लगी थी। नाग और अंबर अब मारिया के बारे में बातें करने लगे। जोगी बाबा की पेश कोई गलत नहीं हो सकती। खुदा ने चाहा तो मारिया बहन हमें दरिया कावेरी की वादी में जरूर मिल जाएगी।
नाग बोला, मुझे तो ऐसा लगता है कि उस पर किसी जादूगर की गिरफ्त हो गई है। खुदा ने चाहा तो वो जादूगर के पंजे से निकल चुकी होगी। चूंकि उन्होंने सोने का इरादा किया हुआ था इसलिए वो ऊँघने लगे। दूर संदल के जंगलों की तरफ से ठंडी ठंडी खुशबू वाली हवा के झोंके आ रहे थे। नाग वैसे ही खुशबू वाली हवा में मस्त हो जाया करता था, जैसा कि गर्मियों के मौसम में वो सांप मस्त हो जाते हैं जो रात की रानी की झाड़ियों में बैठे हों। पहले नाग को नींद आ गई। उसके बाद अंबर ऊँघते ऊँघते नींद की दुनिया में गुम हो गया। अब ऐसा इत्तेफाक हुआ कि आधी रात को उस तरफ 3 ठग भी आ निकले। किले का ये खंडर उनका ठिकाना था। अभी अभी उन्होंने 2 मुसाफिरों को रुमाल से गला घोंटकर उन्हें हिला कर डाला था और उनके चांदी के रुपयों की थैली लूटकर आपस में बांटने के लिए ठिकाने पर आ रहे थे। ये हिंदुस्तान के मशहूर ठगों के साथी थे। ये लोग आधी रात को घात लगाकर बैठ जाते हैं। जब कोई इक्का दुक्का मुसाफिर उधर से गुजरता है तो उसके गले में रुमाल डालकर इतनी तेजी से उसका गला घोंट डालते हैं कि मरने वाले को खबर भी नहीं होती। तीनों ठग आपस में बातें करते बड़े मजे मजे से चले आ रहे थे। जब वो चबूतरे की तरफ आए तो अचानक एक ठग ने दूसरे को खामोश रहने का इशारा किया। वो तीनों वहीं छुप गए और सितारों के अलगे की रोशनी में अंबर और नाग को तकने लगे। एक ठग ने आहिस्ता से कहा, कोई मुसाफिर लगते हैं, चलो इनका भी सफाया करते हैं, जरूर इनके पास माल होगा। दूसरा ठग बोला, ये काम मैं करूंगा और सुन रखो, जितना माल निकला उसका आधा मेरा होगा, दूसरे आधे के तुम दोनों हकदार होगे। दोनों ठग राजी हो गए क्योंकि ये ठग उनका सरदार था। अंबर और नाग चबूतरे पर आमने सामने रोनिश पर सो रहे थे। एक ठग दबे पांव चलकर उनके सिराने आकर खड़ा हो गया। सरदार ठग ने लाल रुमाल अपने हाथ में लेकर उसका कोना उंगलियों में दबाया और आगे बढ़ा। ये नाग की खुशकिस्मती थी कि सरदार ठग उसके बजाय अंबर की तरफ आ गया कि पहले उसे हलाक करे। अगर बदकिस्मती से ठग का रुख नाग की तरफ हो जाता तो ये लोग अपने काम में इस कदर माहिर होते थे कि नाग का जिंदा बचना बहुत मुश्किल था। वो 1 सेकंड के अंदर अंदर नाग के गले में रुमाल का फंदा डालकर उसे हलाक कर देता। नाग इसी तरह गहरी नींद सो रहा था। सरदार ठग अंबर के करीब आकर झुककर बैठ गया। अंबर नींद की दुनिया में गुम था। अंबर कभी नहीं सोता था, लेकिन जब सोता था तो फिर घोड़े बेचकर सोता था। सरदार ठग ने रुमाल को बिजली की तरह लहराया और फिर उसे अंबर की गर्दन में डालकर फंदे को पूरी ताकत से कस दिया। वो अपनी तरफ से अंबर को मार चुका था, लेकिन सरदार ठग ने महसूस किया कि जिस सोने हुए मुसाफिर की गर्दन में उसने रुमाल का फंदा डाला है उसकी गर्दन लोहे की तरह सख्त है। वो हैरान होकर रुमाल को दूसरी बार अंबर की गर्दन में डालने लगा तो अंबर की आंख खुल गई। अंबर की आंख का खुलना ही बहुत था। उसने अपने ऊपर 2 आदमियों को और एक आदमी को नाग के सराने खड़े देखा तो सारा मामला समझ गया कि ये डाकू हैं और उनको मारकर लूटना चाहते हैं। अंबर को नाग की फिक्र पड़ गई क्योंकि नाग को सोते में कत्ल किया जा सकता था। अंबर ने जोर से नाग को आवाज दी। नाग एकदम जाग पड़ा। तीनों ठग भी होशियार हो गए। उन्होंने हमला कर दिया, लेकिन वो अंबर और नाग का क्या बिगाड़ सकते थे। अंबर ने अपनी पुरानी मिस्री जुबान में कहा कि जरा तमाशा करते हैं। नाग समझ गया कि अंबर किस किस्म का तमाशा करना चाहता है। अंबर अदाकारी करते हुए हाथ जोड़कर बोला, हुजूर, हमें आप क्यों मारना चाहते हैं? हम तो गरीब मजदूर हैं। नाग भी हाथ बांधकर खड़ा हो गया और बड़ी आजी से बोला, गरीब लोग हैं, रहने को ठिकाना नहीं, जंगल में रात आ गई तो यहीं पड़कर सो गए, माफ कर दें। सरदार ठग ने कहका लगाया और कड़क कर बोला, तुम लोगों ने हमें देख लिया है, अब हम तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ सकते, बस मरने के लिए तैयार हो जाओ। अंबर ने हाथ बांधकर कहा, हजूर, हमारे पास जो चांदी के सिक्के हैं वो ले लें और हमें न माने, हम बाल बच्चे वाले गरीब मजदूर हैं, शहर से मजदूरी करने निकले थे, हमारी जान बख्शी कर दें। दोनों ठगों ने खंजर निकाल रखे थे और सरदार ठग के हुक्म का इंतजार कर रहे थे। सरदार ठग ने अंबर की तरफ घूर कर देखा और पूछा, उल्लू के पट्टे, ये बताओ, तुमने गर्दन में लोहे का पट्टा डाल रखा है क्या? तुम्हारी गर्दन इतनी सख्त क्यों थी? अंबर ने झट कहा, हजूर, मेरी गर्दन आपके खौफ के मारे पत्थर की हो गई। सरदार ठग गुस्से से गरजा, बकवास बंद करो, तुम मुझसे मजाक कर रहे हो, जानते हो मैं इस इलाके का सबसे बड़ा ठग हूं, मैं सैकड़ों आदमियों को इस रुमाल की मदद से हलाक कर चुका हूं, तुम भी मरने के लिए तैयार हो जाओ। अंबर ने नाग की तरफ देखकर कहा, नाग भाई, ये लोग तो बिल्कुल ही नहीं मानते, अब क्या ख्याल है तुम्हारा? नाग ने कहा, मेरा ख्याल है पहले मैं मरूंगा। फिर वो सरदार ठग की तरफ देखकर बोला, सरदार ठग जी, पहले मुझे मारना, मुझे मरने का बड़ा शौक है, लेकिन जरा संभल कर आना क्योंकि मैं बहुत कमजोर हूं। सरदार ठग ने झिंझिलाकर अपने साथियों से कहा, मुंह क्या देखते रहे हो, कत्ल कर दो इन मस्खरों को, बाद में इनकी तलाशी लेंगे। अंबर ने नाग को सीटी मारकर कहा, नाग भाई, आप जरा इनको थोड़ा थोड़ा मजा चखा दो, कमबख्तों ने हमारी नींद खराब कर दी है। नाग ने सर झुकाकर कहा, जो हुक्म मेरे आका। सरदार ठग को बेहद गुस्सा आने लगा कि ये किस किस्म की बातें कर रहे हैं। उसने अपने साथियों को इशारा कर दिया। दोनों ठग खंजर लेकर नाग और अंबर पर टूट पड़े, मगर इस दौरान में नाग ने एक गहरा सांस लिया और फिर वो चिड़िया बनकर फुर से उड़कर खंडर के एक बुर्ज में जाकर बैठ गया। तीनों ठग दंग रह गए कि अभी अभी जो एक इंसान वहां खड़ा था वो कहाँ गायब हो गया। अंबर ने कहका लगाकर कहा,
आओ दोस्तों, अब मुझ पर हमला करो। सरदार ठग ने जेब से लंबा चाकू निकालकर अंबर पर हमला कर दिया। जो ही उसने चाकू अंबर की गर्दन पर मारा, चाकू टूटकर दूर जा पड़ा। अंबर ने सरदार ठग को टांग से पकड़कर ऊपर उठा लिया और फिर अपने सर के ऊपर घुमाकर 2 चक्कर दिए और जोर से चबूतरे की दीवार के साथ दे मारा। एक पटाखे की सी आवाज आई और कातिल सरदार ठग के 3 टुकड़े हो गए। इतने में नाग भी फिन और सांप बनकर फन उठाए वहां कर जोर से फुनकारा। दोनों ठग पहले ही अपने सरदार का भयानक अंजाम देकर खौफजदा थे। अब जो उन्होंने एक काला सांप फन उठाए अपनी तरफ आता देखा तो दहशत से कांपने लगे। अंबर ने नाग से कहा, नाग ये कातिल हैं, इनको जिंदा न छोड़ना। इस पर दोनों ठग हाथ बांधकर बोले, ऐ देवता, हमने आज तक किसी को नहीं मारा, सारे कत्ल हमारे सरदार ने किए थे। इसके साथ ही उन्होंने नाग के आगे सजदा कर दिया। वो नाग को सांपों का देवता समझ रहे थे। ये हिंदू लोग थे और सांपों की भी पूजा करते थे। नाग ने अपना फन घुमाकर अंबर की तरफ देखा। अंबर ने कहा, अगर ये कातिल नहीं है तो ठीक है, इन्हें माफ कर दो। नाग ने फुनकार मारी और इंसान की शक्ल में आ गया। ठग तो हैरान परेशान थे, सजदे से उठकर गिड़गिड़ा गए, नाग देवता हमें माफ कर दो। नाग ने अंबर से कहा, अंबर भाई ने यहाँ से भगा दो, कमबख्त हमारी नींद खराब करने कहाँ से आ गए हैं, कई 100 साल के बाद आंख लगी है। अंबर ने ठगों से कहा, अच्छा हम तुम्हें माफ करते हैं, तुम्हारी जान बख्शी करते हैं, मगर एक वादा करो कि तुमने जिन लोगों का मालो दौलत लूटा है वो उनके घरों में ईमानदारी से जाकर वापस पहुंचा दोगे। ठग बोले, ऐ देवता, हम वादा करते हैं कि सबका माल उनके बाल बच्चों को जाकर वापस कर देंगे। नाग ने खबरदार करते हुए कहा, याद रखो, अगर तुमने ऐसा ना किया और अपने वादे से फिर गए तो मैं देवता हूं, मैं उसी वक्त सांप बनकर आऊंगा और तुम्हें डस कर हलाक कर दूंगा। ठग सजदे में गिर पड़े, ऐ देवता, हम अपना वादा पूरा करेंगे। अंबर ने उन्हें सजदे से उठाया। सजदा सिर्फ खुदा को किया जाता है, किसी इंसान को सजदा नहीं किया जाता। अब तुम यहां से भाग जाओ और जहां मालो दौलत जमा कर रखी है वहां से निकालकर लोगों में बांट दो। जो हुक्म देवता महाराज। और ठग हाथ बांधकर झुके और डरते डरते पीछे मुड़े और अंधेरे में गुम हो गए। नाग ने उनके जाने के बाद अंबर से कहा, अब मेरा ख्याल है सोना बेकार है, रात का पिछला पहर हो गया है, घंटे 1.5 घंटे बाद सुबह हो जाएगी, इसलिए आगे चलना चाहिए। अच्छा ख्याल है, अंबर ने कहा। वो दोनों चबूतरे पर से नीचे उतरे और किले के खंडर की पुरानी स्याह काली दीवार के करीब से गुजरते हुए आगे की तरफ चल पड़े। अभी चारों तरफ रात का अंधेरा था, सिर्फ आसमान पर जहां सूरज ने निकलना था वहां थोड़ी थोड़ी नीली रोशनी हो गई थी। पुराने किले की काली काली दीवारों से निकलकर दोनों लंबे सफर के पुराने दोस्त और साथी अंधेरे में एक कच्चे रास्ते पर चलने लगे। ये पगडंडी सी थी और इमली के दरख्तों में से होकर एक वादी में चली गई थी। आसपास छोटे छोटे पहाड़ी टीले ही टीले थे। उनके दरमियान में आगे जाकर एक वादी आ जाती थी जिसमें एक चबूतरे पर काले पत्थरों की बारादरी भी तारीखी इमारतों में से थी। उसके सतूनों पर बेलें चढ़ी हुई थी। चलते चलते जब अंबर और नाग उस बारादरी के पास आए तो उन्हें किसी के गहरे गहरे खरखराने सांस लेने की आवाज आई। अंबर ने नाग की तरफ देखा। अंधेरे में नाग की सुर्ख आंखें भी चमक रही थी और मालूम करने की कोशिश कर रही थी कि यह सांस लेने की आवाज किस दरिंदे की है। नाग ने आहिस्ता से कहा, शायद कोई रीछ है, होशियार रहना। वो रुक गए। लंबे सांस की आवाज रुक गई। वो फिर आगे बढ़े। चंद कदम चले थे कि फिर वही आवाज आई। इस बार आवाज बहुत करीब से आ रही थी और किसी इंसान की आवाज मालूम होती थी। अंबर ने अंधेरे में नाग की तरफ झुककर आहिस्ता से कहा, नाग, ये तो किसी इंसान की आवाज है। नाग ने कोई जवाब न दिया। वो चौकन्ना होकर दाएं बाएं गौर से देख रहा था। बारादरी सुनसान थी। झाड़ियों में एक टिड्डा बोल रहा था जो अब सांस की दहशत भरी आवाज सुनकर चुप हो गया था। झाड़ियों में सरसराहट हुई। अंबर और नाग ने पलटकर देखा। झाड़ियां खामोश हो गईं। अंबर ने एक शाख को हिलते देख लिया था। नाग ने कहा, तुम यहां ठहरो, मैं जाकर देखता हूं कि झाड़ियों में कौन है। नाग झाड़ियों के अंदर चला गया। ये जंगली झाड़ियां थी जो बहुत बड़े घेर में फैली हुई थी। उसके अंदर थोड़ी सी जमीन खाली थी। उस जमीन में नाग को एक कब्र नजर आई जो खुली थी। वो उस पर झुककर देखने लगा। कब्र के अंदर एक खुला ताबूत पड़ा हुआ था। वो अंबर को बुलाने के लिए पीछे मुड़ा ही था कि ठिठक कर रह गया। उसके पीछे एक लंबे बाजुओं वाला ऊंचे कद का सह लिबास पहने एक कब्रनुमा इंसान खड़ा था जिसकी गर्दन पर इंसानी सर के बजाय कब्र का कतबा यानी कब्र का पत्थर लगा था। कब्रनुमा इंसान के हाथों ने बिजली की तरह हरकत की और नाग की गर्दन को आगे बढ़कर दबोच लिया। नाग एक सेकंड के अंदर अंदर समझ गया कि ये कोई कब्र की बला है और उसे हलाक करना चाहती है। उसने अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की मगर कामयाब ना हो सका। उसका सारा जिस्म कब्रनुमा इंसान के हाथ लगने से बर्फ की तरह ठंडा पड़ गया। उसने गहरा सांस लिया और दूसरे ही लम्हे वो ऊंचा लंबा बहुत बड़ा हाथी बन गया। नाग को मालूम था अगर वो सांप या चिड़िया बना तो ये कब्रनुमा इंसान उसे मिट्टी में ही कुचल कर रख देगा। वो कोई ऐसा जानवर बनना चाहता था जो बहुत बड़ा हो और कब्रनुमा इंसान के हाथों से फौरन निकल जाए। हाथी बनते ही नाग जोर से चिंगाड़ा और अपनी सूंड से कब्रनुमा इंसान पर हमला कर दिया। कब्रनुमा इंसान ने खुली कब्र के ताबूत में छलांग लगा दी। नाग के चिंगाड़ की आवाज सुनकर अंबर लपक कर झाड़ियों के अंदर आ गया।
کیا دیکھتا ہے کہ وہاں ایک ہاتھی کھڑا اپنی سونڈ سے قبر کو اکھاڑ رہا ہے۔ امبر نے کہا کیا ہوا ناگ، یہاں کون تھا؟ ناگ اسی وقت انسانی شکل میں واپس آ گیا اور قبر نما انسان کے بارے میں امبر کو بتایا۔ امبر بھی حیران ہوا کہ اس قسم کا بھوت تو انہوں نے کبھی نہیں دیکھا کہ جس کا سارا جسم انسان کا ہو اور سر پر قبر کا پتھر لگا ہوا ہو۔ وہ قبر میں اتر گئے۔ قبر نما انسان نے تابوت کا ڈھکنا کھول کر باہر پھینک دیا۔ تابوت اندر سے بالکل خالی تھا۔ وہ کہاں چلا گیا؟ ناگ بولا۔ اس نے میری آنکھوں کے سامنے اس تابوت میں چھلانگ لگائی تھی۔ امبر نے کہا اسے جانے دو ناگ، یہ کوئی آسیب تھا، چلو یہاں سے نکل چلتے ہیں۔ وہ قبر سے باہر نکل آئے اور جھاڑیوں سے گزر کر آگے روانہ ہو گئے۔ وہ ابھی تک قبر نما انسان کی باتیں کر رہے تھے کہ وہ کون تھا، کہاں سے آیا تھا اور اس نے ناگ کو ہلاک کرنے کی کوشش کیوں کی تھی۔ دور انہیں پچھلے پہر کے اجالے میں ایک شہر کی فصیل اور مکانوں کے دھندلے دھندلے خاکے نظر آئے۔ یہ میسور کا شہر تھا۔ شہر کی فصیل کے اوپر بھاری توپوں کے خاکے بھی ابھر رہے تھے۔ دونوں طرف سامنے میدان میں انگریزی فوج نے کیمپ لگایا ہوا تھا۔ اس کے خیموں کی قطاریں دور تک چلی گئی تھیں۔ امبر نے کہا یہ انگریزی فوج ہے جس نے سلطان ٹیپو کے شہر کا محاصرہ کر رکھا ہے۔ اسی کیمپ میں کہیں جنرل نکلسن کا خیمہ بھی ہے جسے میں نے بوڑھے جرنیل کی دی ہوئی امانت واپس کرنی ہے۔ ناگ نے کہا تو چلو، سب سے پہلے اسے اس کی امانت جا کر واپس کرتے ہیں، پھر شہر میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے، کیونکہ دریائے کاویری شہر کی دیوار کی طرف دوسری طرف بہتا ہے اور اسی دریا پر ہمیں ماریا کے ملنے کی امید ہے۔ سورج نکل چکا تھا جب امبر اور ناگ انگریزی فوج کے کیمپ کے قریب پہنچے۔ نیلی وردی والے دو انگریز سنگینوں والی لمبی پرانی بندوقیں اٹھائے پہرا دے رہے تھے۔ انہوں نے جو دو سانولے لڑکوں کو کیمپ کی طرف بے خوفی سے آتے دیکھا تو وہیں سے چلا کر کہا ہالٹ، اور سنگینوں کا رخ ایک دم ان کی طرف کر دیا۔ ناگ نے آگے بڑھ کر کہا ہم مصر کے باشندے ہیں، ہندوستانی نہیں ہیں، ہمیں جنرل نکلسن سے ملنا ہے۔ گورے نے جب انہیں صاف انگریزی میں بات کرتے دیکھا تو پوچھا تم لوگ کہاں سے آ رہے ہو؟ امبر نے کہا ہم سیاح ہیں، ملک کی سیر کرتے لنکا کی طرف سے ہندوستان میں داخل ہوئے ہیں۔ دوسرے انگریز فوجی نے سنگین امبر کی پسلی میں چبھو کر کہا تم بکواس کرتے ہو، تم سلطان ٹیپو کے جاسوس ہو، چلو ادھر۔ اور وہ امبر اور ناگ کو دھکیلتے ہوئے کیمپ میں لے گئے جو ان کی جیل کوٹلی تھی۔ امبر نے بہت کہا مگر کسی نے ان کی نہ سنی۔ آخر جب ایک انگریز کپتان نے دونوں سے آ کر پوچھ گچھ کی تو امبر نے جیب سے چمڑے کا بٹوا نکال کر کہا مجھے تمہاری فوج کے ایک بوڑھے جرنیل نے مرتے وقت یہ بٹوا دیا تھا کہ میں اسے جنرل نکلسن کو پہنچا دوں، اور ہم یہ امانت ادھر دینے آئے تھے کہ تمہارے فوجیوں نے ہمیں پکڑ لیا، برائے مہربانی ہمیں جنرل نکلسن تک پہنچا دو۔ انگریز کپتان نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ سر سے پاؤں تک امبر اور ناگ کو تکتا رہا، پھر اس کے ہاتھ سے بٹوا لینے لگا تو امبر نے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ یہ بٹوا ایک خاص دستاویز ہے، اسے صرف جنرل نکلسن کے حوالے کیا جائے گا۔ انگریز کپتان نے کہا جنرل نکلسن کو ملنا بہت مشکل ہے، وہ اس وقت جنگی کانفرنس میں ہے، یہ بٹوا تم مجھے دے دو، میں اسے پہنچا دوں گا۔ امبر نے انکار کر دیا۔ اس پر انگریز فوجی نے امبر کے منہ پر زور سے مکہ مارا اور بٹوا چھیننے کی کوشش کی۔ امبر نے انگریز کپتان کو گردن سے پکڑ کر چوہے کی طرح زمین سے اوپر اٹھایا اور پھر آہستہ سے جھٹکا دے کر نیچے پھینک دیا۔ انگریز کپتان امبر کی طاقت دے کر دنگ رہ گیا۔ اس نے آج تک ایسا طاقتور لڑکا نہیں دیکھا تھا۔ وہ سہم گیا، ڈر گیا اور بولا میں تمہیں جنرل نکلسن سے ملائے دیتا ہوں، میرے ساتھ آؤ۔ امبر اور ناگ کو لے کر انگریز کپتان جنرل نکلسن کے کیمپ کی طرف چل پڑا۔ جنرل کا کیمپ فوجی کیمپوں کے درمیان تھا، وہاں بڑا زبردست پہرا تھا۔ امبر اور ناگ کو باہر کھڑا کر کے انگریز کپتان اندر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ایک اونچا لمبا جرنیل نیلی اور سنہری وردی میں بڑی شان سے چلتا امبر کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور اپنی نیلی گہری آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا، پھر بولا لڑکے تم ہمارے جنرل کی امانت لائے ہو۔ امبر نے جواب دینے کے بجائے بٹوا آگے کر دیا۔ جنرل نکلسن اپنے دوست اور ساتھی جنرل کے بٹوے کو پہچانتا تھا۔ اس نے جلدی سے بٹوا لے کر اسے کھولا۔ اس کے اندر ایک مومی کاغذ لپٹا ہوا تھا جس پر پنجاب سے آنے والی فوجی امداد کی نقل و حرکت اور تعداد لکھی ہوئی تھی۔ جنرل نکلسن تو حیران رہ گیا، اس کاغذ کی اسے بہت زیادہ ضرورت تھی۔ اس نے خوش ہو کر امبر اور ناگ کے کندھوں پر ہاتھ رکھ دیے اور بولا میرے بچوں تم نے ایک قیمتی امانت واپس کر کے بہت بڑی ایمانداری کا ثبوت دیا ہے، آؤ میرے ساتھ ناشتہ کرو۔ امبر بولا شکریہ، ہم ناشتہ نہیں کیا کرتے، ہم نے آپ کی امانت آپ کو پہنچا دی، اب ہمیں اجازت دیں۔ تم کہاں جاؤ گے؟ شہر کے دروازے بند ہیں، تم شہر میں داخل نہیں ہو سکو گے کیونکہ تم مسلمان ہو اور سلطان ٹیپو کو جا کر ہماری خبر دینے کی ضرور کوشش کرو گے۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں اس سے نہیں روکوں گا، مگر تم شہر میں داخل نہیں ہو سکو گے۔ امبر نے کہا جنرل صاحب، سلطان ٹیپو کو خبر دینے یا نہ دینے سے کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہوگا، اس جنگ کا انجام کیا ہونا ہے اس کی ہمیں پہلے ہی سے خبر ہے۔ یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو؟ جنرل نکلسن نے حیرانی سے پوچھا۔ امبر نے کہا اس لیے کہ ہم یہ جنگ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں۔ کیا مطلب؟ جنرل نکلسن نے اب مسکراتے ہوئے پوچھا، کیونکہ ان دونوں کو کوئی پاگل خیال کر رہا تھا جنہوں نے بہرحال ایک قیمتی امانت ضرور واپس کر دی تھی۔ ناگ سمجھ گیا کہ جنرل ان کو پاگل سمجھ رہا ہے، اسے بڑا غصہ آیا۔ اس نے کہا جنرل صاحب ہم پاگل نہیں ہیں،
آپ سے زیادہ ہوشیار اور عقلمند ہیں۔ ہم 5000 سال سے سفر کرتے آ رہے ہیں اور ایک بار پہلے بھی یہاں سے گزر چکے ہیں۔ اب ہم 5000 سال کے واپسی کے سفر پر ہیں، اس لیے ہم جانتے ہیں کہ اس جنگ کا انجام کیا ہوگا۔ ایک بار پہلے بھی یہ جنگ ہمارے سامنے لڑی گئی تھی۔ جنرل نکلسن کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے اپنے انگریز کپتان کی طرف دیکھا اور پھر مسکرا کر امبر کے کندھے کو تھپتھپایا اور کہا، اچھا یہ بتاؤ کہ اس جنگ میں کس کو فتح ہوگی؟ امبر نے ناگ کی طرف دیکھا جیسے پوچھ رہا ہو کہ ہمیں اس سوال کا جواب دینا چاہیے۔ ناگ نے سر ہلا دیا۔ امبر نے کہا، ہمیں اس سوال کا جواب دینے کی اجازت نہیں ہے۔ اچھا خدا حافظ۔ امبر اور ناگ نے جنرل نکلسن سے اجازت لی اور کہا کہ انہیں حفاظت کے ساتھ فوجی کیمپ سے باہر دریائے کاویری پر پہنچا دیا جائے۔ جنرل نے ایک بار پھر ان دونوں کا شکریہ ادا کیا اور 2 فوجی ساتھ کر دیے، جو دونوں کو ساتھ لے کر فوجی خیموں سے باہر میدان کی آخری سرحد تک چھوڑ گئے۔ امبر اور ناگ انگریزی فوجی کیمپ سے تھوڑی دور جا کر ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ ان کے سامنے کچھ فاصلے پر میسور شہر کی اونچی فضیل تھی جس پر توپیں لگی ہوئی تھی اور سلطان ٹیپو کی فوج کے سپاہی برجیوں میں کھڑے پہرا دے رہے تھے۔ دھوپ خوب نکلی ہوئی تھی، فضا میں گرمی تھی۔ ناگ نے کہا، میرا خیال ہے ہمیں سب سے پہلے دریائے کاویری پر جا کر ماریا کا انتظار کرنا چاہیے۔ امبر بولا، دریائے کاویری یہاں سے 2 میل کے فاصلے پر شہر کے دوسری جانب بہتا ہے۔ ہم وہاں کس جگہ بیٹھ کر ماریا کا انتظار کریں؟ یہ وہاں چل کر دیکھ لیں گے، ناگ نے جواب دیا۔ دونوں دوست میدان کے کنارے کنارے ہو کر دریا کی طرف روانہ ہو گئے۔ دریائے کاویری چھوٹے چھوٹے سیاہ ٹیلوں میں سے تیزی سے نکل کر شہر کی فضیل کے ساتھ ساتھ بہ رہا تھا۔ ادھر بھی سلطان ٹیپو کے سپاہی پہرا دے رہے تھے کہ کہیں انگریزی فوج کے دستے دریا کے راستے شہر کے فضیل پر نہ چڑھائیں۔ امبر اور ناگ دریا کے کنارے آ کر رک گئے۔ دریا کا پانی بڑی تیزی کے ساتھ بہ رہا تھا۔ انہوں نے قریب ہی نیم کے درختوں میں ایک چبوترا سا بنا ہوا دیکھا۔ وہ اس خیال سے اس کی طرف بڑھے کہ وہاں بیٹھ کر ماریا کا انتظار کریں گے۔ جب وہ چبوترے کے پاس آئے تو پیچھے سے 6-7 فوجیوں نے انہیں جکڑ لیا۔ کون ہو تم؟ یہ سلطان ٹیپو کے سپاہی تھی اور مسلمان مرہٹے تھے۔ امبر اور ناگ انہیں کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتے تھے۔ انہوں نے انہیں بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ سیاح ہیں اور دریا کنارے اپنے ایک دوست کا انتظار کرنے کے لیے آئے ہیں، لیکن سپاہیوں نے ایک نہ سنی اور انہیں پکڑ کر شہر کی فضیل کی طرف لے چلے۔ امبر نے اپنی پرانی مصری زبان میں ناگ سے کہا، اب کیا کریں ناگ؟ ناگ نے کہا، یہ مسلمان بھائی ہیں، ان کا کوئی قصور بھی نہیں ہے، ہم انہیں نقصان بھی نہیں پہنچائیں گے۔ خاموشی کے ساتھ جہاں یہ لے جا رہے ہیں چلو بعد میں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ہم ماریا کا انتظار شہر کے اندر رہ کر بھی کر سکتے ہیں۔ سلطان کے فوجیوں نے جو دونوں کو ایک انوکھی زبان میں بات کرتے سنا تو انہیں اور زیادہ یقین ہو گیا کہ یہ لوگ ضرور انگریزوں کے جاسوس ہیں۔ شہر کی فضیل کے قریب ایک خفیہ دروازہ تھا جو اندر سے بند تھا اور فوجی پہرا دے رہے تھے۔ باہر سے سپاہیوں نے ایک خاص لفظ بلند آواز میں دہرایا۔ یہ خاص کوڈ نمبر تھا۔ اندر سے دروازے کی چھوٹی کھڑکی کھل گئی۔ سپاہی امبر اور ناگ کو لے کر دروازے میں داخل ہوئے۔ ان کے اندر داخل ہوتے ہی دروازہ دوبارہ بند ہو گیا۔ اندر آ کر انہوں نے دیکھا کہ چاروں طرف ریت کے بڑے بڑے بورے پڑے ہیں۔ جگہ جگہ شاہی فوج کے سپاہی پہرا دے رہے ہیں۔ توپوں کے گولوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ سپاہی دونوں کو لے کر شہر میں سے گزرنے لگے۔ شہر کے لوگ کچھ پریشان تھے۔ محاصرے کو کئی روز گزر گئے تھے۔ اگرچہ شہر میں کھانے پینے کا بڑا ذخیرہ تھا، پھر بھی لوگوں میں خوف پایا جاتا تھا۔ لوگ امبر اور ناگ کے تنگ انگریزی فیشن کے کپڑے کو حیرانی سے دیکھنے لگے۔ انہیں سلطان ٹیپو کے قلعے والے محل کی ایک کوٹلی میں لے جا کر بند کر دیا گیا۔ کچھ دیر بعد انہیں ایک افسر کے سامنے پیش کیا گیا۔ امبر نے کہا، ہم جاسوس نہیں ہیں، ہم مسلمان سیاح ہیں اور دریائے کاویری پر اپنے ایک ساتھی کی تلاش میں آئے تھے کہ سپاہیوں نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ مسلمان افسر نے گھور کر ان دونوں کو دیکھا۔ اسے یقین تھا کہ یہ جاسوس ہیں۔ وہ کڑکدار آواز میں بولا، بکواس بند کرو، تم جاسوس ہو، تمہیں موت کی سزا دی جاتی ہے۔ امبر نے ناگ کی طرف دیکھا، گویا پوچھ رہا ہو، اب کیا کہتے ہو؟ یہ تو ہمارے مسلمان بھائی ہیں، اب کیا کریں؟ ناگ نے کہا، بھائی ہم جاسوس نہیں ہیں۔ اس پر فوجی افسر نے ناگ کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ ناگ کا خون کھول اٹھا۔ وہ اس افسر کو ہلاک کرنے ہی والا تھا کہ امبر نے چلا کر کہا، ناگ خبردار، اپنے غصے کا بدلہ لینے کے لیے ہم اس مسلمان افسر کو نہیں ماریں گے، انتظار کرو۔ پھر اس نے فوجی افسر کی طرف دیکھ کر کہا، کیا تم ہمیں سلطان ٹیپو کے پاس لے جا سکتے ہو؟ فوجی افسر نے امبر کے منہ پر بھی ایک تھپڑ مار دیا۔ بدبخت، تمہیں جرأت کیسے ہوئی سلطان کا نام لینے کی؟ شاہ معظم کہو۔ پھر اس نے اپنے سپاہیوں کی طرف مخاطب ہو کر کہا، انہیں اسی وقت قلعے کی دیوار پر لے جا کر قتل کر دو۔ سپاہی امبر اور ناگ کو کھینچتے ہوئے کوٹلی سے باہر لے گئے۔ 4 سپاہی سنگینوں والی بندوقیں اور 4 سپاہی ننگی تلواریں لے کر ان کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ دونوں دوستوں کو قلعے کی فضیل کے اوپر لے جا کر کھڑا کر دیا گیا۔ امبر نے مسکرا کر ناگ سے کہا، دوست اب کیا ارادے ہیں تمہارے؟ ناگ بولا، ابھی یہ لوگ ہمارے قدموں پر گرے ہوں گے۔ شاہی فوج کے کمانڈر نے رومال اونچا کرتے ہوئے کہا، دونوں کی ایک ساتھ گردنیں اڑا دو۔ جنگ کا زمانہ تھا، ہر فیصلے پر اسی وقت عمل کر دیا جاتا تھا۔ دشمن کی فوجیں شہر کے سامنے پڑی تھی۔
किसी किस्म का खतरा मोल नहीं लिया जा सकता था। दो सिपाही नंगी तलवारें लेकर अंबर और नाग के पीछे आए। उन्हें झुका दिया गया। अंबर ने कहा, नाग तुम अपना आप बचाओ, जल्दी। नाग ने जवाब दिया, फिक्र न करो, मैं सफेद उकाब बनकर उड़ने लगा हूं। उधर कमांडर ने नाग की गर्दन उड़ाने का हुक्म दिया। इधर नाग ने एक सांस लिया और जब सांस छोड़ा तो वो सफेद उकाब बनकर तेजी से ऊपर फजा में बुलंद होकर उड़ गया। तलवार वाले सिपाही की तलवार जमीन पर जाकर लगी और टूट गई। हर कोई फटी फटी आंखों से एक दूसरे को देखने लगा कि अभी अभी जो जासूस वहां था कहाँ गायब हो गया। सफेद उकाब उनके ऊपर चक्कर लगा रहा था। दूसरी तरफ अंबर की गर्दन पर जो तलवार पड़ी वो भी उसकी सख्त लोहे जैसी गर्दन से टकराकर दो टुकड़े हो चुकी थी। जल्लाद अपने हाथ में पकड़ी टूटी हुई तलवार को बार बार देख रहा था। वहां शोर मच गया कि 2 जादूगर पकड़े गए हैं। कमांडर ने बंदूक सीधी करके अंबर पर गोली चला दी। धमाका हुआ, बारूद का धुआं निकला, शोला बुलंद हुआ और गोलियां अंबर के जिस्म से टकराकर नीचे गिर पड़ी। सिपाही परेशान होकर इधर उधर हट गए। हर तरफ शोर उठा के 2 जादूगर जासूस पकड़े गए हैं। नाग सफेद उकाब की शक्ल में अभी तक ऊपर चक्कर लगा रहा था। अंबर ने मुसलमान कमांडर से कहा, अब आपको यकीन आ गया होगा कि हम जासूस नहीं हैं। बेहतर होगा कि आप हमें सुल्तान मौज़म के पास ले चलें, हम उनसे कुछ ज़रूरी बातें करना चाहते हैं। कमांडर, जो पहले ही उनसे खौफ खाए हुए था, बोला, जनाब मैं आपको सुल्तान मौज़म से तो नहीं लेकिन सिपा सलार आज़म से ज़रूर मिलवा सकता हूँ। अंबर ने कहा, चलो उन्हीं से मिलवा दो। फिर उसने नाग को इशारा किया। नाग नीचे उतर आया और दोबारा इंसान की शक्ल में आ गया। कमांडर दोनों को लेकर किले के खास हाल कमरे में आ गया। यहाँ उसने सिपा सलार को पैगाम भिजवाया कि 2 मुसलमान सयाह कोई खास पैगाम लेकर आए हैं। सिपा सलार उस वक्त बहुत मसरूफ था। उसने जवाब भिजवाया कि कल मुलाकात कर सकूंगा। अंबर और नाग को किले के एक कमरे में पहुंचा दिया गया। ये कमरा एक पुरानी तर्ज की कोठरी थी जिसमें 2 पलंग बिछे थे और पानी की सुराही रखी हुई थी। एक खिड़की बाहर जंगल की तरफ खुलती थी। अंबर पलंग पर लेटते हुए कहने लगा, चलो सिपा सलार से कल मिल लेंगे और कल ही हम उससे इजाज़त लेकर दरिया कबीर पर जाएंगे ताकि मारिया का इंतजार कर सकें। नाग अपने बालों में उंगलियां फेर रहा था। यार, अगर मैं जल्दी ना करता तो इन लोगों ने तो मेरी गर्दन उड़ा दी थी। फिर वो अंबर की तरफ पलटकर बोला, मेरी समझ में अभी तक उस कब्रनुमा इंसान का मुइम्मा नहीं आ रहा कि वो क्या बला थी और उसने मुझ पर किस लिए हमला किया था। ये मुइम्मा अंबर की समझ में भी नहीं आ रहा था। रात को खाना खाने के बाद भी दोनों दोस्त उस कब्र में गायब हो जाने वाले भूत के बारे में बातें करते रहे। फिर नाग सो गया। अंबर अभी तक जाग रहा था। कोठली में एक शम्मा जल रही थी। ये मोमबत्ती की शम्मा थी। अंबर ने भी सोचा कि कुछ देर सो जाना चाहिए। उसने शम्मा बुझा दी। शम्मा के बुझते ही कोठली में अंधेरा छा गया और खिड़की से बाहर जंगल में फैली हुई चांदनी दिखाई देने लगी। उसी जंगल में कितने ही कीकर और नीम के दरख्त थे। खिड़की में लोहे की सुलाखें लगी हुई थी। अंबर पलंग पर लेटकर खिड़की में से बाहर दरख्तों को देखने लगा जो चांदनी में खामोश खड़े थे। हवा बंद थी और फजा में गर्मी और हबस हो रहा था। नाग आहिस्ता आहिस्ता खराटे लेने लगा था। अंबर भी सोने की तैयारी करने लगा कि चलो सोकर ही रात गुजार दें। आंखें बंद करने से पहले उसने खिड़की में से बाहर चांदनी में देखा कि एक साया खिड़की की तरफ बढ़ रहा है। वो होशियार हो गया, ये कौन आ रहा है? उसने सोचा और गौर से बाहर दरख्तों में देखने लगा। साया दरख्तों में गायब हो गया था। अंबर टिकटिकी बांधे तकता रहा। थोड़ी देर बाद साया दरख्तों में से निकल आया। ये वही कब्रनुमा इंसान था। उसने दोनों लंबे बाजू आगे बढ़ाए हुए थे। गर्दन पर सर की जगह कब्र का कतबा लगा था और वह एक भूत की तरह खिड़की की तरफ बढ़ रहा था। अंबर पलंग से उठकर खिड़की के एक तरफ छुपकर खड़ा हो गया। वो समझ गया कि यही वो भूत है जिसका जिक्र नाग ने किया था और जो नाग को हिलाक करने आ रहा था। कब्रनुमा इंसान खिड़की की सलाखों के पास आकर रुक गया। फिर उसने दोनों हाथ खिड़की की सुलाखों पर रखे और आहिस्ता से उन्हें एक तरफ खींचा। लोहे की मजबूत सुलाखें मोमबत्ती की तरह एक तरफ मुड़कर टूट गईं। अब अंबर अचानक दीवार से निकलकर सामने आ गया। कब्रनुमा इंसान उसके बिल्कुल सामने खिड़की के बाहर खड़ा था। उसकी गर्दन पर जो कतबा लगा था उस कतबे पर एक काला बिच्छू रेंग रहा था। अंबर ने कब्रनुमा इंसान पर हमला करने के लिए हाथ बाहर निकाले ही थे कि एक भयानक चीख मारकर कब्रनुमा इंसान पीछे हटा और पीछे हटता हटता दरख्तों में गायब हो गया। चीख की आवाज सुनकर नाग जाग पड़ा। ये किसकी आवाज थी? उसने बुड़बुड़ाते हुए पूछा। अंबर ने कहा, वही कब्र वाला आदमी था। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। कब्रनुमा इंसान ने नाग से कैसे इंतकाम लिया? क्या वह नाग की गर्दन काट सका? मारिया उस कब्रनुमा इंसान की कैद से कैसे आजाद हुई? अंबर और नाग ने सुल्तान टीपू से क्या कहा और फिर ये लोग किस तरफ रवाना हुए? इन तमाम सवालों के जवाब आप अंबर नाग मारिया की अगली किस्त में मुलाहिजा करेंगे। किस्त नंबर 120, जिसका नाम है लक्ष्मी देवी का इंतकाम। उस किस्त पर पहुंचने के लिए इसी कहानी के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए और पहुंच जाइए इस कहानी के अगले हिस्से पर। और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। शुक्रिया।